बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। नाज़रीन, ओपोजिशन का एहतजाज ईद के बाद क्या रंग लाएगा? ओपोजिशन नई हिकमत अमली तैयार करी है, वो नई हिकमत अमली क्या होगी? ओपोजिशन समझती है कि शायद मौलाना फजलुर रहमान को इन करने के लिए उनको सदारत दी जाए, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस को वो लेके आगे बढ़ें। इससे पहले भी मौलाना तहरीके इंसाफ के साथ इलाहा करके 26वीं आईनी तरमीम को लीड कर चुके हैं, लेकिन उसका रिजल्ट भी हमारे सामने है। ओपोजिशन कहती है कि अब हर सूरत हम कोई डिफरेंस क्रिएट करना चाहते हैं और ईद के बाद हम तैयार बैठे हैं, हुकूमत के लिए मुश्किलात खड़ी होंगी। हुकूमत की क्या तैयारी है, इस पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब अडियाला जेल में जो है वो इमरान खान साहब से मुलाकातों का सिलसिला दोबारा से शुरू हो जाएगा, लेकिन इसमें एक चीज़ जो तब्दीली आई है, इमरान खान साहब से पहले जो पीटीआई के लीडर्स हैं वो मुलाकातें करते थे, बाहर आके टॉक होती थी, उससे एक बयानिया बनता था। खान साहब का जो बयान है वो बाहर आता था और उस पर डिस्कशन होती थी। इस सब को रोकने के लिए सुप्रीडेंट अडियाला जेल के वकील ने आज हाई कोर्ट में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि मुलाकातें बेशक करें, लेकिन बाहर आकर कोई सियासी गुफ्तगू नहीं होगी, जिस पे सलमान अकरम राजा साहब मान गए। और इसके बाद सलमान अकरम राजा ने कहा कि हम सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे, लेकिन हमें मुलाकात की इजाज़त दे दी जाए। अब मुलाकातें होंगी, सियासी गुफ्तगू नहीं होगी, लेकिन सोशल मीडिया पे इस बात पे तनकीद हो रही है कि इमरान खान साहब जो भी बात करेंगे, अगर वो मंजर आम पर नहीं आएगी तो बयानिया कैसे बनेगा, इमरान खान साहब की बात किस तरह से पहुंचेगी। जबकि सलमान अकरम राजा कहते हैं कि हमारे पास पार्लियामेंट का फोरम भी मौजूद है और हम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके भी अपना बयानिया लोगों तक पहुंचा सकते हैं। ये खास हालात हैं, हमें एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है, हमें उसको अवेल करना चाहिए। इस सब पे गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ नईम हैदर पंजोता साहब मौजूद हैं, साहब के सीनियर रहनुमा। हमें ज्वाइन किए इख्तियार वली साहब ने, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, हमारे साथ मौजूद होंगे। कादिर मंदोखेल साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। आप तीनों मौजूद मेहमान ग्रामी का शुक्रिया। स्टार्टिंग फ्रॉम यू नईम हैदर पंजोता साहब, आपको इजाज़त तो मिल गई, इमरान खान साहब से अब मुलाकातें हो जाएंगी, काफ़ी अरसे से रुकी हुई थी, लेकिन आप जो है बाहर आके गुफ्तगू नहीं कर सकेंगे। डू यू थिंक ये राइट डिसीजन है सलमान अकरम राजा का? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़, बड़ी मेहरबानी, आपने मौका दिया जी। आज बेसिकली ये समाअत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर और 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। मैं समाअत के अंदर मौजूद था और ये जो तमाम तर सारा स्नैरियो किया गया ना, जिस तरह यहाँ पर फिक्सेशन की गई, जो सेक्शन 24 है वो बड़ा वाज़ह कहता है कि आप यानी बराबर का आपका कोई जज है तो आप उससे केस कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उनका इख्तियार ही नहीं था। और इस नुक्ते को जस्टिस सरदार एजाज साख ने उठाया था जब हुकूमती वकील वहाँ पर पेश हुए, तो उन्होंने कहा कि जब मेंटेनेबिलिटी का मामला आया है कि ये दरख्वास्त जो है ये फ़िक्स ही नहीं हो सकती, तो फिर दरख्वास्त को फ़िक्स भी कर लिया गया और समाअत भी जो है वो शुरू कर दी गई। जब एक मामला ज़ेर इल्तवा है किसी और जज के पास, उसके पीछे मकसद ही ये था कि खान साहब की जो मुलाकातें हैं वो मुलाकातें तो हर्डल्स सेम अभी भी आ रही हैं और मैं नहीं समझ रहा कि पता नहीं अब क्या फ़ैसला आता है, यानी मुलाकात कराते हैं। वैसे खान साहब को ये काबिल कबूल होगा? देखें, जहाँ तक बात है ना, राजा साहब ने जो वहाँ पर फ़ैसला किया ना, उन्होंने इस सिनेरियो के अंदर किया क्योंकि अदालत भी स्पेशल इसी वजह से लगाई गई, एक पूरा प्लान था ना जी। और आपको पता है कि 26वीं तरमीम जो की गई है उसका मकसद ही ये था कि अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अदलिया को इस्तेमाल किया जाए। तो उन्हें यही समझा कि ज़रूरी ये है कि खान साहब तक पॉलिटिकल लोगों की मुलाकात जो है वो ज़रूरी है, हर सूरत हर कीमत पर हो। 6 महीनों के अंदर एक दफ़ा मुलाकात हुई है और वो भी दौरान ट्रायल। उनकी जुमरात वाले दिन जो फिक्स होता है उस दिन के ऊपर मुलाकात नहीं करवाई गई। और ये मुलाकात ना करवाना बार बार अदालती हुक्म के बावजूद, अभी भी देखें ना, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर, वहाँ पर उन्होंने कहा कि आप नाम दे दीजिए जो मंगल को मिलना चाहते हैं, जो जुमरात को मिलना चाहते हैं, यानी पॉलिटिकल लोग, मंगल को वकला का है, तो वो उन्होंने उधर नहीं लिए। वहाँ से जेल हकाम निकल गए। मैं अडियाला जेल गया, अडियाला जेल जाकर मैंने यही उनसे सदा की कि ये दरखास्तें कल मंगल की लिस्ट है और जुमरात की लिस्ट है। उन्होंने 1.25 घंटे मुझे वहाँ बैठा कर वहाँ से मुझे भिजवा दिया कि जी आप जाइए, आपसे हमने नहीं रिसीव करनी। मैंने TCS करवा दी हैं और ये ही इन्होंने प्रैक्टिस रिसेंटली तमाम अरसे से होती आ रही है। शॉट आपने मजबूरी में से एक्सेप्ट किया? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि क्योंकि जब अदालत ने कहा कि आप ये कीजिए तो वो नजर आ रहा था ना कि ये तो बिल्कुल नहीं कर रहा है, यानी अदालत करवाना चाहती है। कोई भी देखिए, राय साहब तो कभी भी नहीं चाहेंगे ना कि बाहर की पाबंदी लगे, क्योंकि वो चाहते थे कि किसी जरूरत पॉलिटिकल लोगों की लाजमी मुलाकात हो। अगर सियासी लीडर से जेल में मुलाकातें होती हैं, बाहर आके उनका नैरेटिव आता है, तो इसमें क्या मज़ाइका है? ये क्या नहीं होनी चाहिए?
مجھ سے سوال ہے؟ جی قادر صاحب آپ سے ہی ہے. جی میرے خیال میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے بعد تو میرے خیال میں پی ٹی آئی کا کوئی رہنما عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے نہیں جائے گا، کیونکہ وہ جو سیاسی چورن انہوں نے بیچنا تھا جیل کے باہر، وہ تو اب نہیں بک سکے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے. لیکن یہ تو میں مذاق میں کہہ رہا ہوں، یہ بالکل غیر آئینی اور غیر قانونی فیصلہ ہے. کس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کسی کے منہ پہ ٹیپ لگا سکتی ہے؟ کیونکہ اگر آپ کو یہ اعتراض ہے کہ خان صاحب سے ملنے کے بعد تو ملنے سے پہلے بھی تو ٹاک کر سکتا ہے، اور اگر آپ نے پابندی لگا لی ہے تو پھر اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھتے کتنا فٹ جو ہے نا وہ جیل سے دور ہو تو وہ تو 2 کلومیٹر بعد بھی کر سکتے ہیں، جیل کے دروازے کے باہر بھی کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ مناسب فیصلہ نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کو اپنی ساکھ کو برقرار اور بہتر بنانے کے لیے جو ماضی کے فیصلے ہیں ان سے سبق سیکھنا چاہیے، اور یہ غیر قانونی اور غیر آئینی فیصلہ ہے. آپ جو آئین کا آرٹیکل 8 سے 28 تک جو فنڈامنٹل رائٹس ہے، یہ اس کے اوپر جو ہے نا وہ چوٹ مارنے کی، ضرب مارنے کے مترادف ہے. میں تو شدید مخالفت کرتا ہوں ایسے فیصلوں کی، کیونکہ اظہار آزادی جو ہے نا وہ ہر پاکستانی کا حق ہے. باقی اس کے اوپر منحصر ہے کہ وہ اپنی گفتگو کس طرح پاکستان کے آئین کے دائرے میں اور اخلاق کے دائرے میں کرتے ہیں. قادر مندو خیل صاحب دیکھیں نا، آپ اس فیصلے کی مذمت کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے ایسا فیصلہ. یہ فیصلہ کیسے ہوا ہے، کیسے وہ جج آئے ہیں؟ یہ بھی ہم ایک شاخسانہ ہے 26ویں آئینی ترمیم کا، جس میں آپ کی پارٹی کا بڑا ہاتھ ہے، بڑا رول ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تمام معاملات اگر ان سے بچنا تھا تو یہ نہیں ہونی چاہیے تھی، آپ لوگوں سے غلطی ہو گئی ہے؟ نہیں، بالکل. ہم تو بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے آئین پاکستان بھی ہم نے دیا ہے، اور جتنی مارشل لاء ڈکٹیٹر نے آئین کا بیڑا غرق کیا 18ویں ترمیم کے ذریعے ہم نے وہ بھی سیدھا کیا ہے. اور یہاں جو من پسند چاچے، مامے، بانجے، بھتیجے اور چمچے بھرتی ہوتے تھے عدالتوں میں، ایک صوبے کا واحد چیف جسٹس اپنی نام بیچتے تھے، اور پھر جا کے وہ کمیٹی میں یہ تیرے جج، یہ میرے جج ہوتا تھا. تو ان سے کم بہتر ہے. اور یہ بل میں نے پیش کیا تھا پچھلے اسمبلی میں، اتفاق سے پی ٹی آئی نے اور مسلم لیگ نے بڑا اپریشیٹ کیا، مگر ان کے وزیر قانون دونوں جو تھے انہیں انکار کر دیا. دوسری بات، جو اس 26ویں ترمیم میں تو پی ٹی آئی ان بورڈ تھی. پی ٹی آئی نے جو مولانا صاحب کے ساتھ مذاکرات کیے، ہم تو آئینی عدالت کی بات کر رہے تھے. پی ٹی آئی اور جمعیت دیکھیں نا، اب ان عدالتوں سے دیکھیں 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی، عدالتوں سے فیصلے آ رہے ہیں، اور ایسے فیصلے آ رہے ہیں کہ آپ خود اس کی تنقید کر رہے ہیں. خیر، اختیار ولی صاحب اگر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جواب سن لیں جواب پورے سن لیں. آپ مجھے بتا دو کہ جو مولانا صاحب کے ساتھ جب یہ مذاکرات ہوتے تھے، اس مذاکرات میں کیا مجھے ایک بات بتا دو کہ پی ٹی آئی کے رؤوف حسن صاحب نے نہیں کہا کہ یہ مسودہ ہی ہمارا ہے؟ کیا غور خان صاحب نے نہیں کہا کہ یہ مسودہ جو ہے نا بہترین ہے؟ اور آج مولانا صاحب یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ میں اگر احتیاط میں جاؤں گا تو سب سے پہلے ہمارا یہ مطالبہ ہوگا کہ 26ویں ترمیم جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کو ماننا پڑے گا. تو یہ تو متفقہ ہوا تھا. اب جج اگر اپنی اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے تو اس کو آپ آئین کو یا 26ویں ترمیم کو دوش تو نہ دونا. اختیار ولی صاحب نے ہمیں جوائن کیا. اختیار ولی صاحب، کیا سمجھتے ہیں آج باقاعدہ جو فیصلہ آیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اب عمران خان سے گفتگو کے بعد رہنما آ کے اگر باہر بات نہیں کر سکیں گے، وہ بھی کیا ہائی کورٹ کو اس طرف جانا چاہیے تھا؟ سپریڈنٹ اڈیالہ جیل کو یہ کہنا چاہیے تھا؟ ایک بات کر رہے ہیں وہ، اور اگر وہ بات عوام تک پہنچ رہی ہے، اس پر بھی اب کیا پابندی ہوگی؟ تھینک یو ویری مچ. جی شکریہ. دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، ملک کے جو مسائل ہیں وہ اور بہت زیادہ ہیں. یہ کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں. ملاقاتیں تو دیکھیں، اب اگر آپ ریکارڈ اٹھا لیں اڈیالہ جیل کا 1 سال کا، قیدی تو وہاں پر اور بھی ہیں، ہزاروں قیدی وہاں پر پڑے ہیں. تو اگر سب سے زیادہ ملاقاتیں عمران خان صاحب کی ہیں تو پھر اس پہ اتنا واویلا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور ان کو ہر بات میں، اسلام آباد ہائی کورٹ کو تو انہوں نے خالہ جی کا گھر بنایا ہوا ہے. کوئی کسی کو ڈکار بھی اگر نہ آئے تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ جاتے ہیں. پی ٹی آئی نے تو بس اتنا اس کو انگیج کیا، ایسا لگتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بنی ان کے لیے، بس اس کے علاوہ ان کا کوئی کام ہی نہیں ہے. ملک میں اور بڑے مسائل ہیں جی. یہ رمضان ہے، معاملات لوگوں کے، غریب ملک ہے، یہاں پر خیبر پختونخوا میں ٹیررزم، بلوچستان میں ٹیررزم،
मुल्क की इकोनॉमी की बात करें, ये बड़ी छोटी छोटी बातें हैं। नहीं, मुलाकात अगर इससे इनकी होती इतना रहती बड़ा है, मसला कभी नहीं है तो होती सुप्रीटेंडेंट को ये कभी कहना ही नहीं होती है, चाहिए कभी था, डिले फिर आप होगी, लोगों को ये कभी रोकना ही नहीं कोर्ट की चाहिए। इजाजत से होगी, ये चलती रहेंगी। ये कोई नहीं, इशू नहीं है। अगर इतना बड़ा इशू नहीं है तो फिर तो ये सुप्रीटेंडेंट अडयाला जेल को कहना ही नहीं चाहिए था, इसकी मुखालफत होनी ही नहीं चाहिए थी। जो भी बात है, वैसे ही मीडिया पे इतनी नहीं चलती बात, तो खैर है, इसको जाने देते, लेकिन इसको इंपॉर्टेंस दी गई है तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं ना सर। नहीं, मैंने तो कहा ना कि हम आए रोज टीवी पर बैठ के इस चीज से तंग आ गए कि मतलब इश्यूज और बहुत सारी हैं, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं, उसको उठा लें। इनकी मुलाकातें क्या नहीं हो रही हैं? आप खुद बताइए कि मुलाकात की बंदिश उसको कहते हैं। कादिर मंदूखेल बैठा हुआ है, आपको हिस्ट्री का हवाला देकर ये बताएंगे। मैं बताता हूं आपको कि जब मुलाकात बंद होती थी तो आप पूछ लें कि जुल्फकार अली भुट्टो के साथ उस कितने अरसा मुलाकात नहीं होती थी। नवाज शरीफ को जब बंद किया गया था अटक किला में, तो ये आप बड़ी बड़ी जबरदस्त बात कर रहे हैं। इसी अब मुझे आप बोलने नहीं दे रहे। जी जरा जुमला तो पूरा सुन लेना। देखिए, आधी आयत की बात तो फिर वही होगी ना कि ये लोग बोलते हैं कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, आगे फिर डैश डैश डैश। इस तरह तो नहीं होता ना, बात पूरी सुन लिया करें। ये मुलाकातें जब बंद होती है वो महीनों और सालों फिर नहीं होती। और इनकी मुलाकातें अलीमा खान की हो रही है, इनके वकीलों की हो रही है, जो मेरे फाजिल दोस्त यहाँ पर बैठे हुए, इनकी मुलाकात हुई है। तो ये तो नहीं है कि मुलाकात हो नहीं रही है। हाँ, अब ये नहीं हो सकता कि अब रोज बोइंग 707 भरकर उधर ले जाएं कि जी 500 लोगों की मुलाकात करा दे। ये भी एक निजाम है। मैं खुद 14 बार जेलें में काट चुका हूँ। इस मुल्क की कोई ऐसी जेल नहीं है, लाहौर क्या, कोट लखपत क्या, अडियाला क्या, पिशावर क्या, हरीपुर क्या, बनू क्या, डीआई खान क्या, नौशेरा क्या, कोहाट, हम सारी जेलें देख चुके हैं, काट चुके हैं। हमारी मुलाकात भी कभी होती थी, कभी नहीं होती थी। तरीकाकार होता है, फॉलो करना होता है। तो इस पे हर वक्त इतना लंबा इशू नहीं बनाना चाहिए। जी नहीं पंजोता साहब, आप लोग अगर भर के जाएंगे, हर कोई प्राइवेट एप्लीकेशन डाल रहा है, हाई कोर्ट के ऑलरेडी इतने मैटर्स पेंडिंग हैं, इतनी दरखास्तें पेंडिंग थी, हाई कोर्ट ने तो फिर कोई फैसला तो देना है इस तमाम मामले पे सर। नहीं, देखिए बात ये ना कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जेल हकाम ने खुद कहा कि जुमरात का दिन जो है वो उनके फ्रेंड्स के लिए मुख्तस कर दिया जाए। जब उन्होंने खुद जाकर ये बात की तो उसके ऊपर ऑर्डर आया, तो क्या ऑर्डर को इम्प्लीमेंट नहीं करना? जहाँ तक बात है कि क्या जेल मैनुअल कहता है, तो जेल मैनुअल कहता है कि उनकी फैमिली, उनके फ्रेंड्स, उनके दोस्त, उनके वकील, तमाम लोग जो हैं वो मिल सकते हैं। अगर जेल मैनुअल नहीं कहता तो फिर हम उसके ऊपर बिल्कुल कहते हैं कि जी ठीक है, ना मिलवाइए। अगर जेल मैनुअल कहता है तो आप नहीं कह सकते कि 6 महीने उसकी मुलाकात बंद हुई, साल उसकी मुलाकात बंद हुई। फिर आपको जेल मैनुअल जो आपका कानून है पाकिस्तान का, उसके मुताबिक चलना पड़ेगा। लेकिन पाकिस्तान के कानून क्या, अदालत के हुक्म क्या, कोई ज़ाब्ता, कोई अखलाक, कोई इखलाकी तौर भी तो एक होता है ना, है ही नहीं। वो कह रहे हैं कि इखलाकी तौर पे आप लोग भी, खान साहब की तकरीर बकायदा है कि एसी उतरवाऊंगा, इनको मुलाकात नहीं, मुलाकात तो बहुत दूर की बात है। आप कहते नहीं रहे खान साहब? ये पहली बात ये है कि खान साहब ने अगर बात की ना, और आप हमारे ऊपर ये कह रहे हैं कि आप जो है मुलाकात की बात कर रहे हैं, तो इमरान खान साहब ने क्या एसी की डिमांड की है? नहीं की ना। तो फिर आप ये क्यों नैरेटिव बना रहे हैं कि इमरान खान ने ये कह दिया, वो कह दिया, और अब जनाब अब ये बर्दाश्त करें? इमरान खान तो नहीं कह रहे। आप तो अमन वाले, वो इतनी हीट वाला कमरा है, उसके अंदर आपने जेल एक वो डेथ सेल के अंदर रखा हुआ है, हालांकि वहाँ पर जो है सज़ाए मौत के कैदी रहते हैं। आपने सज़ाए मौत वाले कमरे, जब खान साहब की तमाम मुकदमात के अंदर बरियत हो चुकी थी, अंडर ट्रायल प्रिजनर थे, उस वक्त भी वो उस सेल के अंदर रहे। तो ये कहाँ का कानून है, कहाँ का कायदा है? आप तो कानून और कायदे के मुताबिक चल ही रहे। अच्छा, जेल मैनुअल ये कहता है कि जो एक साबिक वज़ीर आज़म होगा उसको बी क्लास जो है वो मिलेगी और उसके मुताबिक उसके राइट्स हैं। एक प्रोपेगेंडा किया गया कि इमरान खान साहब ने अडयाला जेल के अंदर रह के इतने रुपए का खाना खा दिया और वो जो है हुकूमती ख़जाने को जो है वो लूट लिया। IG प्रिजन ने, मेरे पास वीडियो पड़ी है, उसने बयान दिया कि जनाब ये बी क्लास है और बी क्लास के मुताबिक वो अपने पैसे अदा करते हैं, इंक्लूडिंग उन्होंने कहा इमरान खान। ठीक है, तो ये साबित हो गया। अब जो सारा एक नैरेटिव बैठ के और प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, इनके तमाम रहनुमाओं के बयान उठाइए, और वो बात तो अब एक लम्हे के ऊपर ही झूठे। वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। ये गुफ्तगू जारी रही, मत जाइएगा।
ویلکم بیک ناظرین. عید کے بعد کیا کچھ ہوگا؟ اپوزیشن نئی تیاریوں میں. کیا پتہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کی جو ہے صدارت دے دی جائے, وہ اس تمام چیزوں کو لیڈ کریں. لیکن یہ تو بات طے ہے کہ اپوزیشن یہ ضرور چاہتی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی ایفرٹ ہو جس سے ڈیفرنس کریٹ ہو سکے. میں اختیار ولی صاحب سے جاننا چاہوں گا, سر آپ کو لگتا ہے عید کے بعد کوئی ایسی موومنٹ ہوگی جس سے ڈیفرنس کریٹ ہو, چاہے اگر مولانا فضل الرحمان ہو یا پھر محمود خان اچکزئی ہوں؟ کچھ نہیں ہونے والا. نتھنگ ول ہیپن. فائنل کے بعد جو ہوتی ہے نا, پھر سیمی فائنل نہیں کھیلا جاتا. فائنل تو یہ کھیل چکے ہیں. 24 نومبر کی جو کال تھی وہ فائنل کال تھی. ڈو اور ڈائی, کرو یا مرو, جیو یا نہ جیو. دریا میں چھلانگ لگا دو, آتش نمرود میں چھلانگ لگا دو, لیکن بس یہ آخری کھیل ہے, یہ آخری کال ہے. وہ تو ہو چکی ہے. اب کیا ہوگا؟ مولانا صاحب ان کے ساتھ ان کے جو ڈفرینسز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, بہت زیادہ ہیں. مولانا صاحب کے ان کے ساتھ سیاسی, سماجی, اخلاقی, مسلکی, مجھے پی ٹی آئی شاید کسی کو نظر آئے نہ آئے, میں سمجھتا ہوں مولانا صاحب اور پی ٹی آئی کے بیچ میں دیوار چین سے بڑی دیوار کھڑی ہے, اس کو نہیں پھلانگا جا سکتا. اور مولانا صاحب اتنے معصوم بھی نہیں ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ جا کے بیٹھیں گے اور ان کی ایک سٹیج پر بات کریں گے اور وہاں پہ کھڑے ہو جائیں گے. خود بھی یہ مولانا صاحب کو سوٹ کرتا نہیں ہے, نیور. کیونکہ مولانا صاحب کی دو باتیں یاد رکھیں. ایک میرے بھائی قادر نے آپ کو بتائی, مندوخیل صاحب نے, کہ 26ویں آئینی ترمیم کو ماننا پڑے گا آپ کو. ایک. نمبر 2, علل اعلان آپ کو مولانا فضل الرحمان کے شان میں کی گئی تمام گستاخیوں پر آپ کے لیڈر کو معافی مانگنی ہوگی. نمبر 3, آپ کو خیبر پختونخوا کے الیکشن کا آڈٹ کرانا ہوگا, کیونکہ مولانا سمجھتے ہیں کہ ان کا مال مسروقہ, چوری شدہ مینڈیٹ, وہ تحریک انصاف کے گھر میں پڑا ہوا ہے, وہ کسی اور کے گھر میں نہیں پڑا ہوا. وہ نہیں آئیں گے. محمود خان اچکزئی صاحب کو اللہ خوش رکھے. وہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں نا, وہ میں ویسے پرسنلی بڑا ان کا ریگارڈ اور بڑی ریسپیکٹ کرتا ہوں, لیکن وہ کچھ لوگ پیدا ہوتے ہیں نا کہ ان کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ جب وہ مالٹے لے لیتے ہیں تو کیلے مہنگے ہو جاتے ہیں, کیلوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں تو مالٹے مہنگے ہو جاتے ہیں. تو ان کا محمود اچکزئی صاحب جو ہے نا, وہ اس طرف آئیں گے تو یہ سلسلہ ان کا چلتا رہے گا, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک. قادر مندوخیل صاحب, ہم نے دیکھے جو فائنل کال تھی یہ کھیل چکے ہیں. اس کے بعد عید کے بعد مجھے فائنل ہو چکے, اس کے بعد ان کے پاس کوئی نئے کارڈز نہیں ہے جو یہ کھیل سکیں گے. قادر مندوخیل صاحب, ہم دیکھتے ہیں سیاسی اختلافات ہوتے ہیں پارٹیوں میں, اور اس کے بعد وہ پھر جب مفادات اکٹھے ہو جائیں تو پھر وہ ختم بھی ہو جاتے ہیں. آپ کی پارٹی کی بات کر لی جائے, مسلم لیگ نون سے آپ نے جو ہے ساتھ اب حکومت میں, اگر مولانا فضل الرحمان اور عمران خان صاحب کی پارٹی کے اختلافات ہیں, مفادات اکٹھے ہوئے تو وہ ساتھ ہو جائیں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ساتھ ہوں گے اور کوئی بڑی تحریک چلے گی؟ دیکھیں, پہلے تو مجھے ایک جملہ کہنے دو جو جیل مینول کے اوپر بات کی, کیونکہ میں نے 10 سال جیل مینول کے اوپر کام کیے گورنر سنگھ کے ساتھ. جیل مینول جو ہے نا, وہ یقیناً جو سزا یافتہ لوگ ہوتے ہیں وہ الگ ہوتا ہے, اور جو انڈر ٹرائل ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں. تو یہ جو ٹی وی میڈیا پہ آئے تھے, جو 8 کمروں کا ایک پورا یونٹ کو, جو واکنگ ٹریک تھا جس میں پچتا اور کشمش اور یہ ساری چیزیں تھی, واشنگ مشین تھا, ٹی وی تھا, یہ سارے چیز, وہ کون سا جیل تھا؟ وہ تو پھر سمجھ میں نہیں آیا. وہ تو ایک کمرہ ہے, وہ جیل نہیں ہے, ایک کمرہ ہے. نعیم پنجوتا صاحب کہہ رہے ہیں ایک کمرہ ہے, بالکل وہ ڈیتھ سیل ہے. سن لے یار, مجھے کمپلیٹ کرنے دے. جو میں نے میڈیا میں دیکھا, آپ نے بھی, مجھے بھی, نعیم پنجوتا صاحب سب نے دیکھا. کیا آپ نے سوشل میڈیا پہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی وہ تصویر دیکھی ہے؟ کال کوٹلی کسے کہتے ہیں, جہاں بے نظیر بھٹو شہید اس کے ساتھ پنجرے کے باہر بیٹھی ہوئی ان سے ملاقات کر رہی ہے, جس کا نہ کوئی دروازہ کھڑکی ہے نہ کوئی روشندان ہے. وہ بھائی خدا کو مانو, یہ ساری چیزیں نہیں. لیکن میں پھر بھی کہتا ہوں نہیں ہونا چاہیے. سابق وزیر اعظم ہے, اس کو جیل مینول سے زیادہ فیسلٹیز ملنی چاہیے. میں اس چیز کی حمایتی ہوں. باقی جو آپ نے مولانا صاحب کی بات کی, اختیار ولی صاحب نے بتا دی, مولانا صاحب کی جو شرائط ہے یہ پورا کر نہیں سکیں گے. مولانا صاحب جو باتیں کر رہے ہیں وہ پھر ساتھ ساتھ وہ اپنے کسی بندے کے ذریعے جو نیوز چلا لیتے ہیں, وہ آپ بڑے غور طلب نیوز ہے. مولانا کو جو یہ ساری زندگی گالیاں دیتے تھے, وہ ایک سٹیج پہ بیٹھ نہیں سکیں گے, اور انہیں خود کہا مولانا نے کہ اس میں ٹائم لگے گا.
اور دوسری بات یہ کہ مجھے ایک بات بتاؤ کہ جب مولانا نے ان کا اور سر یہ گالیوں والی دیکھیں گے وہی والی بات ہو گئی نا, گالیوں والی بات. تو پھر اگر میں کہوں کہ شہباز شریف زرداری صاحب کے بارے میں کیا کہتے تھے, کیا کچھ ہوتا تھا, وہ یہی آرگیومنٹ دیں گے نعیم پنجوتا صاحب بھی؟ نہیں, اتنی گالی کبھی چلو نہیں دی. آپ کی بات مان لیتے ہیں, گالیوں والی دل مولانا کو سمجھ لو گالی نہیں دیے, محمود خان اچکزئی کو گالی نہیں دیے, چھوڑ دیتا ہے. آپ مجھے بتا دو جب حکومت کے ساتھ مذاکرات تھے تو مولانا کو آن بورڈ لیا تھا, جو مولانا نے گلہ کیا, جو چیف جسٹس سے ان کا وقت ملا تھا مولانا کے بندے کو لے گئے ساتھ. آپ مجھے بتا دو ماضی میں جنوبی پنجاب جو اتحاد کے ساتھ جو 13 معاہدہ کیا تھا, جنوبی پنجاب بنایا تو اس کو دھوکہ نہیں دی پی ٹی آئی نے؟ کیا ایم کیو ایم کو دھوکہ نہیں دی ہے جو آرٹیکل 140 کے اوپر ان کے ساتھ بات ہوئی ہے؟ کیا مسنگ پرسن کے اوپر اختر مینگل صاحب کو دھوکہ نہیں دی ہے؟ کیا 11 اکتوبر پچھلے سال کو منظور پشتون تحفظ مومنٹ کے ساتھ 13 معاہدہ کیے ہے, اس کو دھوکہ نہیں دیے؟ تو ان پہ اعتبار کون کرے گا؟ مجھے ایک بات تو بتائے. نہیں پنجوتا صاحب, ویسے یہ ایک سیریز ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے کنسرنز آپ لوگوں تک پہنچائے, وہ انتظار کرتے رہے کہ آپ اس کا جواب دیں گے, اس کا جواب ابھی تک نہیں آیا. کامران مرتضیٰ سے میری جو لاسٹ ٹائم بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہم بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ ہمارے کنسرنز ہیں, ان کو ایڈریس کیا جائے, لیکن نہیں کر رہے. آج خبر آئی ہے کہ پاسبل ہے کہ عید کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کا حصہ بنے, اس کی صدارت کریں, یا اچکزئی صاحب جو ہے ان کو اس طرح کا سیٹ اپ بنایا جائے. کتنے ہوپ فل ہیں؟ نظر کچھ نہیں آ رہا, کیونکہ اگر آپ دیکھیں کہ جس طرح سے آپ لوگوں کی تحریک ہے, کوئی مومنٹم نہیں ہے اس میں. تحریک میں جو جماعتیں ہیں آپ ان کو آن بورڈ نہیں لیتے, چاہے وہ چیف جسٹس سے ملاقات ہو, چاہے آپ نے قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ میں جانا ہو, تو وہ آپ سے شکوہ کرتے نظر آتے ہیں سر. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کے شکوے جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی کوئی بندہ فیل کرتا ہے, تو ہم ان کے شکووں کو یہ نہیں کہتے کہ آپ غلط بات کر رہے ہیں, ہم ان کا احترام کرتے ہیں. جہاں تک بات ہے اس ملک کے اندر قانون اور آئین کی بالادستی کی, اس کی خاطر, ہمارے اداروں کی خاطر, ملک کی حقیقی آزادی کی خاطر جو قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان بنایا, اس پاکستان کو حقیقی معنوں میں آزاد کرانے کی خاطر ہم تو لڑ رہے ہیں. اور ہم کہہ رہے ہیں کہ رول آف لاء کے لیے تمام جماعتیں, اپوزیشن جتنی بھی ہیں, وہ تمام ہمارا ساتھ دیں, اور اس کے لیے ہم ان سے بات کر رہے ہیں. جہاں ان کی بات ہے ڈیفینیٹلی ان کے جو تحفظات ہیں وہ ہم اس کے ٹی آر اوز جو بنیں گے وہ آپ کے سامنے بھی آ جائیں گے, اور ہم ضرور اس کے اوپر جو ہے ان کے تحفظات دور کریں گے, اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمارا ساتھ دیں اور ہمارے ساتھ بڑھیں. یقیناً یہ بات بھی کرنا ضروری ہے کہ ایک طرف جے یو آئی ان کی اپنا ایک ووٹر, اپنا ان کا ایک موقف, ایک جماعت جو ہے ان کا ہر ایک کا الگ نقطہ نظر ہوتا ہے, ہمارا ایک الگ سے ورکر ہے, تو وہ ساری چیزیں ہیں, لیکن ان گیپس کو اس ملک کی خاطر ہمیں دور کرنا ہوگا اور ہم آگے بڑھیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں انہوں نے کہا جی کہ یار وہ مومنٹم دیکھیں, گیپس آپ دور کرتے, وہ مومنٹم ایک ہوتا ہے. اگر کوئی آپ نے احتجاج, کوئی بڑی تحریک چلنے والی ہو, کوئی دمادم مسکل اندر ہونے والا ہو, تو وہ کوئی مومنٹم نظر نہیں آ رہا. اختیار ولی صاحب کی بات میں وزن ہے کہ آپ فائنل کھیل چکے ہیں 24 نومبر. دیکھیں میں سلام پیش کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو, سپورٹرز کو, ہر پاکستانی کو جو 8 فروری کو نکلا اور انہوں نے تحریک انصاف کو ووٹ دیا اور کامیاب کیا. پھر ڈاکہ ڈالا گیا, انہوں نے اپنا فیصلہ سنا دیا, وہ ایک انقلاب تھا. دوسری بات یہ ہے کہ کوئی یہ کہے کہ احتجاج ان کا ناکام ہوا, جتنے احتجاج ہم نے کیے ہیں یا ہم جتنی ریلیاں نکال رہے ہیں, اب آپ گزشتہ روز بھی آپ دیکھ لیں پورے پنجاب کے اندر, سندھ کے اندر چھاپے, گرفتاری. میرے گھر پولیس سارا دن, میں نے یہی کہا کہ اس سے بہتر حل یہی ہے کہ آپ میرے گھر کو چوکی بنا لیں, کیونکہ صبح سے لے کر شام تک اگر ادھر ہی جو بیٹھنا ہے تو پھر میں کہیں اور شفٹ ہو جاتا ہوں. یعنی یہ صورتحال, اس صورتحال کے اندر بھی جس طرح عوام نکلتی ہے, جب بھی کال آتی ہے ان کو سلام ہے, اور اگر یہ فلاپ کال ہوتی, فائنل کال کی آپ بات کریں, تو پھر گولی نہ چلانی پڑتی. مجھے دکھا دیں کہ ایک طرف نہتے لوگ ہوں, خواتین ہوں, بچے ہوں, بزرگ ہوں ان کے ساتھ, اور سامنے بندوق ہو, تو کوئی بھی دنیا کی کوئی بھی جماعت ہے, لاکھوں کی تعداد میں بندے کھڑے ہوں, کروڑوں کی تعداد میں, تو وہ کیسے ٹک پائیں گے؟ نہیں دیکھیں, اس دفعہ بھی کوئی انفارچونیٹ سین ہوتا ہے تو میں وہی گزارش کر رہا ہوں. دیکھیں نہیں آئیں گے ہماری نہیں, کیوں نہیں آئیں گے, ہم بالکل جو بھی اسٹریٹجی بنی یہ ہم آ سکتے ہیں, جو بھی ہمارا, کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم کوئی ڈر گئے ہیں یا ہم پیچھے ہٹیں گے. ہمارے ورک آتے دیے ہیں, ہمارے لوگ مسنگ ہیں, ہمارے لوگ جو ہیں وہ جیلوں میں پڑے ہیں, ابھی بھی 800 کے قریب جو ہیں وہ لوگ ہمارے جیلوں میں ہیں, ایک کے بعد دوسرے مقدمے میں دھر لیے جاتا ہے. ایک ورکر کی ہمت نہیں آپ توڑ سکے, صحیح, تو آپ تحریک انصاف کو توڑنے چلیں. جی اختیار ولی صاحب, آپ کہہ رہے تھے کہ کچھ ملکی مسائل پہ بھی گفتگو ہو جائے, تو سر یہ آئی ایم ایف کو آپ نے ریلیف ان سے مانگا کہ پراپرٹی ڈیلرز کو ریلیف دیا جائے, وہ انویسٹرز ہیں, ظاہری بات ہے ملک میں بزنس رکا ہوا ہے خصوصاً پراپرٹی کا بھی, تو آئی ایم ایف نے وہ دینے سے انکار کر دیا.
ریلیف مانگنا ہے عام عوام کے لیے مانگیں, آپ وہاں پہ جا کے انویسٹرز کی باتیں آگے رکھ رہے ہیں کہ پراپرٹی کا بزنس چلے. اچھا آپ کو صرف ایک پراپرٹی والے نظر آ رہے ہیں نا سر یہ آئی ایم ایف باقی سے آپ کرسیاں دکھائیے. دیکھیں آئی ایم ایف سے آپ نے بجلی کے بلوں اور پراپرٹی دونوں پہ ریلیف مانگا, لیکن دونوں آج کی مین خبر ہے سر. یہ سن لیجئے نا, دیکھیں ایک تو میں اس بات کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ اگر عمران خان کو کوئی دیسی مرغے ملتے ہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں, کوئی دیسی گھی ملتا ہے, کوئی شیعہ سیڈز ملتے ہیں, ورزش کی مشین ملتی ہے, کوئی اے سی پنکھا کولر ملتا ہے, مجھے کوئی اس پہ اعتراض نہیں. ملے, ہم خود دسے ہوئے لوگ ہیں. میں ایسے عقوبت خانوں میں ایسے تہخانوں میں رہ کر آیا ہوں جہاں پر ایک بالٹی پانی رکھ دیتے اور وہ 10 دن کے لیے ہوتی تھی. تو ہم نہیں چاہتے کہ کوئی ان چیزوں سے اور ایسے حالات سے گزریں. تو چاہیے یہ کہ ان کو فیسلٹیز جتنی چاہیے وہ ملیں, لیکن اب بات اگر ہونی چاہیے نا, تو آج میں سوچ رہا تھا آپ کی گفتگو اور نعیم حیدر صاحب کی گفتگو کو دیکھ کر کہ گفتگو اس پہ کیوں نہیں کرتے ہیں کہ 4.25 سال جس پارٹی نے اور جس حضرت نے اس ملک پر حکومت کی ہے انہوں نے ووٹ کس بات پہ لیا تھا. وہ تو کہتے تھے کہ میں بلڈوزر پھراؤں گا گورنر ہاؤسز پر, میں پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں بیٹھوں گا, وہاں پر تو میں لائبریری بناؤں گا, سی ایم ہاؤسز میں پبلک پارکس بنیں گے, اور ہالینڈ کی وزیر اعظم کی طرح سائیکل پر بیٹھ کر جاؤں گا, انقلاب آئے گا, 50 لاکھ گھر بنیں گے, غریبوں میں مفت تقسیم ہوں گے, 1 کروڑ نوکریاں آئیں گی, مدینے کی ریاست بنے گی. بات اس پہ کیوں نہیں کرتے ہیں کہ آپ کی پرفارمنس کہاں ہے؟ بات اس پہ کریں نا کہ آپ نے اپنے وعدے کتنے پورے کیے. 4.25 سال آلموسٹ 5 سال ہی ہوتے ہیں. آپ کا تو ٹرنور پورا ہو گیا, وہ تو الگ بات ہے کہ پھر آپ بڑے اچھے طریقے سے کھیل گئے ہیں. جی. اور ایک ہوتا ہے کہ کھیلتے ہیں, آؤ کھیلتے ہیں, اس پر سائفر پر کھیل گئے, امریکہ نے نکال دیا, مذہبی ٹچ دے دیا. تو ان چیزوں پر آپ نے کچھ لوگوں کو اپنے پیچھے ایک بار پھر لگا دیا. وہ آپ کی ٹیکٹس فی الحال مطلب جہاں تک کہیں تو وہ کامیاب ہے, لیکن ادروائز 4 سال تو آپ کی اکانومی بیٹھ گئی تھی. آپ کے امپورٹس کہاں تھی, آپ کے ایکسپورٹس کہاں تھی, غریبوں کی حالت کیا تھی, معاملات کیا تھے, 50 روپے پہ 65 روپے کا پیٹرول. دیکھیں ماضی کی یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے. ہم ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں ناظرین, وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. مجھے یقین ہے اختیار ولی صاحب بھی اس پہ گفتگو کریں گے, نعیم صاحب بھی اس پہ گفتگو کریں گے, آپ کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم نے بریک پہ جانے سے پہلے کچھ سوالات رکھے تھے. اختیار ولی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اختیار صاحب ماضی میں کیا کچھ پی ٹی آئی کرتی رہی, اس کا فیصلہ عوام کرتی ہے. ظاہری بات ہے جب الیکشنز آتے ہیں تو ووٹ جو ہے وہ اس کا تعین کرتا ہے کہ کون جماعت کتنی پاپولر ہے اور کون جماعت, کس جماعت کی پالیسیز کتنی عوام کو پسند ہے. بہرحال آپ کی حکومت کی آج کی جو کارکردگی ہے اس پہ بات کر رہے ہیں, عوامی مسائل بھی یہ ہیں, تو ذرا ان پہ روشنی ڈال دیں سر تاکہ لوگوں کو پتہ ہو. دیکھیں ہمارا وہ کیا کہتے ہیں, تیری صبح بتا رہی ہے تیری رات کا فسانہ. تیری صبح بتا رہی ہے تیری رات کا فسانہ. ہماری جو آج کی صبح ہے نا, اس کا رات سے بڑا تعلق ہے. یہ بجلی کا یونٹ جو ہے, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, قادر مندوخیل صاحب بھی کہہ سکتے ہیں, نعیم صاحب بھی کہہ سکتے ہیں, آپ کو بھی کہتا ہوں, یہ بجلی کا یونٹ 5 روپے کا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے. ہم نے 2016 میں آئی ایم ایف کو کلوز کر دیا تھا. آخری قسط دے کر ہم نے کہہ دیا گڈ بائے, ہمیں پیسہ نہیں چاہیے. ان کے لیڈر نے کہا تھا کہ میں خودکشی کر لوں گا لیکن میں قرضہ نہیں لوں گا. بجلی کا یونٹ انہوں نے کہا میں 2 روپے میں دوں گا, یہ 5 میں بھی مہنگا ہے. اور جب یہ خیر سے گئے ہیں 4.25 سال بعد, وہ 54 روپے پہ پہنچ چکا تھا. اب دوبارہ آپ آئی ایم ایف پروگرام میں ہیں, تو مجھے آپ یہ نہ کہیں کہ مطلب آئی ایم ایف نے ہمیں یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا. ون وے آر دی ادر. ہم نے عوام کو ریلیف دینا ہے بجلی کے ریٹس میں, پیٹرول میں, اشیاء خرد و نوش میں, جتنی روزمرہ کی چیزیں ہیں, گیس ہو, پھر کھانے پینے کی اشیاء ہو, دالیں ہو, گروسریز ہو, ساری چیزوں میں ہم دیں گے. ہم سیلری کلاس کو بھی ریلیف دینے لگے ہیں. بجٹ لینے دیں انشاءاللہ. آنے والا جو بجٹ ہے آپ کو, ایک تو ویسے لفاظی کی بات ہوتی ہے, پوائنٹ سکورنگ کی بات ہوتی ہے, ہم آپ کو حقیقی معنوں میں ایک اچھا بجٹ دینے جا رہے ہیں.
सैलरी क्लास के लोगों को पिछले बजट पे बड़े एतराजात थे कि उन पे बड़े टैक्स लग गए हैं. इंशाल्लाह यू विल सी एंड यू विल हैव द गुड न्यूज कि वो टैक्सेस जिन पर आपको एतराज था उस पर हमें भी एतराज था, और हमने वो बात वजीर आजम साहब तक पहुंचाई थी, और उसमें अताउल्ला तारड़ साहब ने बड़ी उसमें मदद की और उन्होंने इस चीज़ को फिर फॉलो अप भी किया था. तो हम काफ़ी सारी चीज़ों में, हम बिजली में हम किस तरह रिलीफ देने लगे हैं, उसके लिए एक मैकेनिज्म आज ही वजीर आजम साहब की जो हमारे एनर्जी के मिनिस्टर हैं अवैस लगारी साहब, उनके साथ उनकी टीम के साथ उन्होंने डिटेल मीटिंग की. व्हाटएवर IMF की तरफ से अगर ये रास्ता बंद है तो हम इस रास्ते से, दूसरे रास्ते से, तीसरे रास्ते से हम अपने अवाम को रिलीफ देने लगे हैं और हम देखे रखेंगे. यू आर गिविंग अस सम गुड न्यूज, यानी कि आप बिजली के बिलों में अपने वादे पे कायम हैं, बिजली के रेट्स मैं कम होंगे. आपको कहता हूँ थिंक पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, एवरीथिंग विल हैपन पॉजिटिव. हम तो इससे पहले ऐसे दौर से गुजरे हैं जिस सर, हम तो सोचे मैं बैठा हूँ उसको कहते जी हैं पंजोता साहब, वी आर स्टैंडिंग इन द मिडिल ऑफ नोवेयर. पंजोता साहब खुशखबरियां आ रहे हैं, आप इतनी महंगी छोड़ के गए हैं 54 रुपए पे, वो कह रहे हैं कि हम उसे कम करने लगे हैं. बी पॉजिटिव, थिंक पॉजिटिव. क्या 54 से कम करने लगे हैं? बिजली के रेट्स जो है तो वो कितनी थी जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत 16 आएगी? रुपए थी. तो फिर 54 से कम करके कितना 50 करना है? 16 से नीचे तो नहीं आएगी ना. तो ये बातें सिर्फ ये 54 पे छोड़ के गए थे, वो कह रहे हैं. कौन छोड़ के गए थे? आप लोग 54 पे 16 पे छोड़ के गए थे हम लोग. 16 पे थी, 54 पे आप छोड़ के गए. नो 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 नो. कितने पे थी? 16. आप कह रहे हैं कि 16 पे बिल्कुल. थी. जी इख्तियार वली साहब, वो कह रहे हैं कि 16 पे थी. सर आप इनकी बात लॉक कर लें. मैं वैसे वो नहीं करता, लेकिन आप कोई अगला शो रखे, मैं आपको डॉक्यूमेंट्री एविडेंस ला डॉक्यूमेंट्री आ जाएगी, मैं भी डॉक्यूमेंट्री आ जाऊंगा. चले मतलब यानी अगर देखिए, अगर इस वक्त मुल्क के कर रहे हैं, कोई बेहतरी नहीं सुन है. लिया करे मेरी जान. मेरी बारी है, मेरी बारी. बिजली का यूनिट 2018 में 5 रुपए का था. मेरी बारी है. आपकी कमिटमेंट सर 5 रुपए का नहीं था उस टाइम, 16 रुपए का था उस टाइम, 16 रुपए का था सर. खैर नहीं पंजोता साहब बताएं. 5 रुपए का. देखिए बात ये है कि मुल्क से आपके लोग 2 सालों के अंदर कितने लोग छोड़कर चले गए हैं? 17-18 लाख छोड़ के चले गए हैं. वो क्यों छोड़ के गए हैं? क्यों डंकी लगा रहे हैं? क्यों कश्तियों में डूब रहे हैं? इसी वजह से कि बेरोजगारी नहीं है, मुल्क के अंदर कानून नहीं. इस वक्त जेली पार्लियामेंट बैठी है, इनके पास इख्तियार ही नहीं है किसी किस्म की कानून साजी करने का, किसी किस्म का कोई भी मामला करने का. जब आपका मुल्क की बुनियाद इस बुनियाद के ऊपर हो कि वो फ्रॉड के ऊपर खड़ी हो, तो क्या को वो रिफॉर्म लेकर आएगा? आप 50 मीटिंगें कर लें, फलां मुल्क के साथ कर ली, उस वजीर आजम के साथ कर ली, फलां एग्रीमेंट कर लिया, मुझे दिखा दें कि 1 रुपया भी क्या इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर आई है या नहीं आई. अगर 1 रुपया भी आई है तो मैं कहूँगा कि ठीक है जी, आप सच्चे हैं. 1 रुपये की इन्वेस्टमेंट नहीं आई जी, उसके साथ MOU हो गया, फलाने के साथ हो गया, इतनी इन्वेस्टमेंट आ गई है. वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि गुर्बत 7% से कम है, 7% से ज्यादा उसमें इजाफा हुआ है. इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट कह रहा है कि जमहूरियत में 8 दर्जे कमी हुई है. फ्रीडम हाउस कह रहा है कि बुनियादी इंसानी हकूक 3 दर्जे नीचे आया. और एक पूरी मेरे पास लिस्ट है जो कह रहे हैं कि आपने किया कुछ नहीं है. एहसास कफालत प्रोग्राम हमने किया, लंगर खाने, शेल्टर होम, राशन कार्ड, किसान कार्ड, सेहत कार्ड, इंसाफ इस पे मजदूर का रोशन डिजिटल प्रोग्राम, खिदमत ई मरकज, राज प्रोग्राम, सीरत यूनिवर्सिटी का कयाम, टूरिज्म का फरोग, बिलियन. डिबेट इसी बात पे होनी चाहिए कि अवाम को मेरे पास किस हुकूमत ने कितना रिलीफ दिया है. हमारी डिबेट का अगर ये हो और हम इस चीज में एक दूसरे के साथ कंपटीशन में आए कि इस हुकूमत ने इस पॉलिसीज के तहत अवाम को इतना रिलीफ फराम किया, ये हुकूमत आएगी तो आने वाले दिनों में ये कुछ करेगी, तो मेरे ख्याल से बड़ी पॉजिटिव चीजें पाकिस्तान के लिए हो सकती हैं. खैर बहरहाल ये डिबेट का एक हिस्सा था, हमने दोनों का मौक़िफ़ आपके सामने रख दिया. फिलहाल के लिए इतना ही. कमर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी. अल्लाह निगहबान.